السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و بسم اللہ وسلط وسلم علیہ رسول اللہ اما بعد الصالحین کا سینتیسواں باب آج ہمارا شروع ہوگا اور یہ باب ایک ہی سبق یا ایک ہی درس میں کیونکہ اس میں ایک ہی حدیث امام صاحب نے ذکر کی ہے ہمارے آج کے سبق کا نمبر دو سو باون ہے ٹو ففٹی ٹو اور حدیث ہماری ٹو نائنٹی سیون ہے امام صاحب حسب عادت جو باب شروع کرتے ہیں وہ آیات سے ہی شروع کرتے ہیں باب کا نام ہے باب مما انفاقی و مم ومن الجیری کہ پسندیدہ اور عمدہ چیزیں خرچ کرنے کا بیان اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لم تنال البراحت تنفقوا مما تحبون صورت آل عمران کی یہ 92 نمبر آیت ہے اور چوتھا چوتھے پارے کی یہ پہلی آیت ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم ہرگز نیکی حاصل نہیں کر سکتے یہاں تک کہ تم اپنا پسندیدہ مال یا اپنی پسندیدہ چیز اللہ کی راہ میں خرچ کرو اسی طرح دوسری جگہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے جو صورت البقرا کی آیت کا حصہ ہے یا ائلین انفقوا من طيبات ما فکو ومما اخرجنا لکم من الارض ولا تیمم الخبیث منہ تنفقون <تصفح> <تصفح> اللہ تعالی کا فرمان اس آیت میں اے ایمان والو اپنی کمائی میں سے پاکیزہ چیزیں خرچ کرو اور ان چیزوں سے جو ہم نے تمہارے لیے زمین سے اگائی ہیں اور ناپاک کا ارادہ نہ کرنا کہ اس میں سے تم خرچ کرو یعنی کہ اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالی اپنے بندوں کو مسلمانوں کو ایمان لانے والوں کو حلال کمائی کا حکم دے رہے ہیں کہ حلال کمانا ہے حرام سے بچنا ہے ناپاک کا ارادہ بھی ترک کرنے کا حکم دیا ہے کہ ناپاک کا ارادہ بھی نہیں کرنا تو یہ بھی اس آیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے جس, جس, جس طرح امام صاحب اس ان آیات کو اس باب کی مناسبت سے لائے ہیں کہ بندے کی پسندیدہ چیز بہترین چیز خوبصورت چیز وہ چیز جس سے وہ محبت کرتا ہے عمدہ چیز وہ اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتا ہے تو اسی مناسبت سے اس میں یہ بھی حکم ہے کہ بندے کے لئے انسان کے لیے مسلمان کے لیے حلال کمانا بھی لازمی ہے اپنا جو کسب ہے اس کا جو رزق اس نے اپنا کمانا ہے وہ حلال میں رہتے ہوئے کمانا ہے اور اس کا اہتمام حلال سے ہی کرنا ہے حدیث ہے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انس رضی اللہ تعالیٰ روایت ہے کہ کان ابو طلحہ رضی اللہ عنہ اکثر بالمدینہ الصاری من, من نخل کہ سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصار مدینہ میں کھجور کے باغات کے اعتبار سے سب سے زیادہ دولت مند تھے وکانا احب بم الیہ اللہ اور انہیں اپنے مالوں میں سب سے زیادہ پسندیدہ بیرہا ہا نامی ان کے باغ کا نام تھا بیرہا جو کھجوروں کا باغ تھا اور مدینے میں جو اکثر تجارت ہوتی تھی وہ کھجوروں کی ہوا کرتی تھی اور انسائی یہ صحابی سجنا بوتلحا ان کا جو بزنس تھا جو ان کی تجارت تھی وہ کھجوروں کے باغات پر تھی اور ان باغات میں ایک باغ بیرہا جو ان کو سب سے زیادہ پسند تھا کیونکہ وہ اچھا مال اتارتا تھا تو اس وجہ سے یہ کوئی اور بھی مناسبت اس سے ہو سکتی ہے جو کہ اس حدیث میں ذکر نہیں ہے بہرحال وہ اچھا ان کو لگتا تھا پسند تھا ان سے ان کو انسیت تھی وقانت کانت مستقبل مسجدی اور اسی طرح اس میں جو ایک سبب بتایا گیا ہے کہ یہ مسجد نبوی کے بالکل سامنے تھا مسجد نبی جو اللہ کے نبی اللہ علیہ اللہ السلام کا مسکن تھا مسلمانوں کا مسلمانوں کی جگہ یا وہاں ان کا سارے فیصلے ان کے اسی مسجد میں ہوا کرتے تھے تو وہ اس کے سامنے تھا یہ بھی مناسبت ہو سکتی ہے اس باغ کو پسند کرنے کی کہ وہ مسجد نبی کے سامنے ہے نماز کے لیے پہنچنا آسان ہے اپنا کاروبار بھی کیا اور ساتھ نمازوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجالس کو بھی پایا وکان رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم ید نبی علیہ السلاۃ والسلام اس میں تشریف لاتے داخل ہوتے یہ دوسری مناسبت ہو سکتی ہے اس باغ کو پسند کرنے کی پہلی مسجد قریب مسجد کے سامنے دوسری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہاں تشریف آوری ہونا ویش رب اور اللہ کے نبی علیہ السلّۃ السلام اس باغ میں پانی پیتے جو پاکن ہوتا فی ہا طیب جو موجودہ پاکیزہ پانی تھا اس سے پیتے، کالا سیدنا انس رضی اللہ عنہ نے کہا فلم نزلت حادیل آیا جب یہ آیت نازل ہوئی کون سی آیت لن تنال البراہ فیقو مما تحبون کہ جب یہ آیت نازل ہوئی جس میں اللہ کا یہ فرمان تھا کہ تم ہرگز نیکی حاصل نہیں کر سکتے یہاں تک تم اپنا پسندیدہ مال اللہ کے راستے میں خرچ کرو جب یہ اللہ کا حکم نازل ہوا قام ابو طلحہ تعلّہ رسول اللہ علیہ وسلم ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور کہا فقالا اور کہا یا رسول اللہ, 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 صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تعالیٰ انزل بے شک اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف یہ آیت نازل کی ہے لن البر مما تحبون و احب مالی الی برحاؤ تو میرے پاس جو محبوب ترین میرا مال ہے وہ یہ برہ باغ ہے یہ باغ مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے اپنے مال میں للہ مال وہ ان سدا قطن اللہ تعالیٰ ارجو براہ تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اسے اللہ کے راستے میں میں صدقہ کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے اس کے اجر کی اور اس کے پاس اس کے ذخیرہ ہونے کی امید رکھتا ہوں وزرائند اللہ تعالیٰ یعنی اللہ کے ہاں میں اس کو ذخیرہ کرنا چاہتا ہوں ظاہر ہے اللہ کے راستے میں جو بھی چیز خرچ کریں گے وہ کل کو لوٹا کر ہمیں ہی دی ملے گی ہمیں ہی دی جائے گی تو یہ اللہ کے ہاں ہمارا اکاؤنٹ جو ایک بنا ہوا ہے اس میں جمع ہو جاتا ہے تو اسی طرح سیدنا ابو تلّہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی یہی تمنا کی کہ میں اللہ کے ہاں اس کو ذخیرہ کرتا ہوں فضا فوا رسول یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس اکاؤنٹ میں اس میں آپ جمع کروا دیجئے جمع کر لیجئے <تصفح> اور اللہ کے نبی علیہ صلاۃ والسلام اس چیز کو اختیار دیتے ہیں حائث وراک اللہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کو وہاں رکھیں وہاں خرچ کریں جہاں آپ مناسب سمجھتے ہیں یا حیث و اللہ یا آپ اس کو جہاں سمجھتے ہیں کہ اس کو یہاں لگانا چاہیے برحال اللہ کے راستے میں سید ابو طلحہ نے وہ باغ دے دیا فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول علیہ والسلام نے فرمایا بخن او زالی کا بخشن عربی میں تعجبیہ بولا جاتا ہے یہاں اچانک آدمی اوہو بولتا ہے کسی بات سے وہ حیران ہو کر ذالک کا مال یہ تو بڑا نفع بخش مال ہے یعنی کہ اللہ کے نبی علیہ السلط اسلام ایک دم تعجبیہ کہتے ہیں بخین اوہ یہ تو بہت ہی نفع بخش سودا تم کر رہے ہو کہ اپنی محبوب ترین چیز اللہ کے راستے میں خرچ کر کے اللہ کے ہاں اس کو جمع کروانا چاہتے ہو خزانے میں جمع کرتے ہو تو یہ تمہارے لیے بہت ہی بڑا نفع بخش کاروبار ہے نفع بخش مال ہے تمہارا یہ زالی کا مال یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ تو بڑا نفع بخش مال ہے دو دفعہ ارشاد فرمایا وقد سمعت ما قلت تم نے جو کچھ کہا ہے میں نے سن لیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیدنا ابو طلحہ کی بات پر توثیق کرتے ہیں کہ تم جو کہہ رہے ہو یا تم نے جو کہا وہ میں نے سن لیا و انی ارا اور میں یہ چاہتا ہوں یا میری رائے یہ ہے ان تجعلها في الاقربین کہ تم اسے اپنے قرابت داروں میں قرابت مندوں میں تقسیم کر دو یعنی کہ اپنے رشتہ داروں میں اپنے قریب رہنے والوں میں جو محتاج ہیں ان میں یہ باغ تقسیم کر دو فقال ابو طلحہ سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اف علو یا رسول اللہ کہ ٹھیک ہے یا رسول اللہ میں ایسا ہی کرتا ہوں فقص ابو طلحہ تا فی بھی تو سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا یہ باغ اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دیا و بنیا امی ہی اور اپنے چچا زاد بھائیوں میں تقسیم کر دیا متفقن علیہ یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اس حدیث سے سیدنا ابو طلحہ کے اس عمل سے ہمیں جو چیز ملتی ہے کہ انہوں نے سب سے پہلا عمل اللہ کا فرمان اس پر من و فوراً عمل کیا جس طرح آیت نازل ہوئی فوراً کھڑے ہو گئے اپنا پسندیدہ ترین مال جو وہ فوراً اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے نکل پڑے اور پھر خرچ کروانے کا انداز یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہے صرف یہ ہے کہ بندہ اپنے آپ کو پیش کرے اپنے آپ کو اللہ کی طرف لے کر جائے اللہ کے عمل پر اللہ کے حکم پر اس نے یہ عمل کیا صحابی نے عمل کیا اور اللہ کا انعام دیکھیں کہ اللہ نے اس کے خزانے میں اس کو جمع بھی کر دیا نبی علیہ السلاۃ والسلام کی زبان مبارک سے یہ بشارت بھی دلوا دی کہ یہ تو بڑا نفع بخش تم کاروبار کر رہے ہو یہ بہت ہی نفع بخش مال تمہارا بن جائے گا اور پھر دوسری بات کہ انہوں نے اپنے اس مال کو اللہ کے ہاں ذخیرہ کروا دیا اور یہ بھی ان کے لیے دنیا میں بھی نعمت آخرت میں تو نعمت ہے ہی ہے اس کا بدلہ آخرت میں تو ہے ہی ہے اور پھر اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو لے کر کہیں اور نہیں دیا بلکہ آپ علیہ السلط نے اس اس پر پھر رائے ایک دی حکم جو حکم جو بھی ہو گیا کہ تم اس کو اپنے غریب رشتہ داروں میں ہی تقسیم کر دو یعنی کہ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے رشتہ داروں کا ہم پر کیا حقوق ہے ہمارے ارد گرد رہنے والے لوگوں پر ہمارے معاشرے ہمارے معاشرے کے اندر رہنے والے ہمارے ارد گرد کے لوگوں کا ہم پر کیا حق ہے اس سے یہ چیز بھی ظاہر ہوتی ہے کہ نبی علیہ صلاح والسلام نے ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قیمتی ترین باغ جو ان کو سب سے زیادہ پسند تھا وہ اللہ کے راستے میں دے دینے کے بعد انہی کو یہ حکم دیا کہ تم خود اپنے ہاتھوں سے اپنے پاس سے اپنے رشتہ داروں میں اپنے قرابت داروں میں اپنے چچا زاد بھائیوں میں تقسیم کر دو اور انہوں نے من و ان جس طرح رسول صلی اللہ اللہ صلی علیہ وسلم حکم دیا اسی طرح اس کی اطاعت کی اور یہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی اطاعت کرنے کا بھی ہمارے لیے بے مثال نمونہ ہے بے مثال جذبہ نظر آتا ہے صحابہ کی زندگیاں میں یہ والے نمونے بھرے پڑے ہیں ضرورت صرف اس چیز کی ہے کہ ہم ان کی ان کا مطالعہ کریں ان کو دیکھیں سنیں سمجھیں اور ان پر عمل کریں یہی اطاعت اور یہی محبت رسول کا تقاضا ہم سے ہے اور یہی محبت رسول جب ہم کریں گے ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات پر عمل کریں گے تو یہی ہم سے محبت کا ثبوت بن جائے گا اور محبت کا تقاضہ بھی یہی ہے کہ ان کی ہر بات پر عمل کیا جائے اور جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تمام باتوں پر عمل کریں گے اپنی محبت کا ثبوت اپنے اعمال سے ظاہر کریں گے تو دنیا میں کسی کی ضرورت ہی نہیں رہے گی کہ وہ کسی قسم کی گساخی کر لے مسلمانوں کی کر لے مسلمانوں کے نبی کی کر لے یا کسی اور چیز کر لے قطن ضرورت نہیں رہے گی ضرورت اس چیز کی کہ ہم عمل والے بن جائیں جب ہم عمل والے بن گئے ہم نے ناروں سے نکل کر احتجاج جلسے جلوسوں سے نکل کر اپنی باڈی پر عمل کرنا شروع کر دیا اپنی باڈی پر اسلام کو ڈھال لیا اپنی محبت کا ثبوت نبی علیہ السلط وسلام کے فرامین کو بنا لیا تو پھر دنیا کی کوئی طاقت ہمیں نہ رسوا کر سکتی ہے نہ ذلیل کر سکتی ہے یہ ہمیں سوچنے اور سمجھنے کی بات ضرورت ہے اور اس پر توجہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس طرف کو جا رہے ہیں ہم کیا کر رہے ہیں اور ہم سے کیا مانگا گیا یہ دونوں چیزوں میں فرق ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور ہمارا راستہ کیا ہے یہ اس پر سوچنا ہے بیٹھنا ہے اور ہمیں فکر کر کے اپنا صحیح راستہ چننا ہے وہ راستہ جو سیدھا راستہ جنت کی طرف جانے والا راستہ ہے جس پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین احکامات ارشادات موجود ہیں ہمیں اس کا انتخاب کرنا ہے ابھی ہم راستے سے بھٹک چکے ہیں اس بھٹکے ہوئے راستے سے ہم نے سیدھے راستے کو چننا ہے ڈھونڈنا ہے تلاش کرنا ہے ہماری یہ جب کوشش ہوگی تب بذات خود ہم اصل راستے پر آنے کے بعد تمام مشکلات سے نجات پا جائیں گے اور اسی طرح صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے یہ اعمال یہ مثالیں اطاعت کے حوالے سے درجہ جنت لینے کے حوالے سے ہمارے سامنے بے شمار, بے شمار مثالیں موجود ہیں اسی طرح اپنا محبوب عمل اپنا بہترین چیز اللہ کے راستے میں خرچ کرنا یہ ہمیں یہ حدیث سے ملتا ہے صدقہ و خیرات کرنا رشتہ داروں کا خیال کرنا غریب مستحق جتنے بھی نادار لوگ ہیں ان کا خیال کرنا تو یہ ساری چیزیں ہم پر ضروری ہے ہم پر واجب ہے کہ ہم ان کا بھی خیال کریں اپنے معاشرے کو اپنے ہاتھوں سے بہتر بنائیں اور صدقے کا جو پہلو ہے صدقے کا جو راستہ ہے اللہ تعالیٰ نے اس امت محمدیہ کے لیے صدقے کا جو باب رکھا ہے راستہ رکھا ہے وہ اس میں بھلائی ہی بھلائی ہے اس کا صلہ دنیا میں بھی ملتا ہے اور آخرت میں تو اس کا صلہ ضرور بھی ضرور ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ کر عمل کرنے کی توقی فرمائے اور اللہ رب العالمین ہمیں وہ اعمال کرتے ہوئے اس طرح کا بنا جس طرح ہم اللہ تجھے پسند ہیں اور ہمارے لیے اللہ دنیا اور آخرت میں آسانیاں کر دے ہمیں جنت بنا دے دے وہ ماں توحفی کے اللہ بلّا علیہ توکل تو وہ انیب